देखो अपना रेड आ गया, लाइव लिखा हुआ उस पे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 49 न्यूज़ के फेसबुक लाइव के साथ मैं हूं बाबर अली बिशारत। नाज़रीन, आज के दिन के अंदर गर्मी बहुत ज़्यादा थी और मौसम का जो तगय्युर था वो बहुत ज़्यादा था और हर शख्स जो था, हर जानदार जो था वो गर्मी जो है ना वो पुकार रहा था। ये मौसम के अंदर एकदम जो तब्दीली आना है और उसके अंदर उसकी मौसम के अंदर शिद्दत आना है, ये इसका हमारे माहौल के ऊपर बराह रास्त असर पड़ता है और ये हमारे माहौल के अंदर माहौलियाती तब्दीली की निशानदही करता है। आज 5 मई आलमी सतह पर अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए तमाम माहौलियात का आलमी दिन मनाया जा रहा है और इसी मौका पर आज 49 न्यूज़ ने इस बात का फ़ैसला किया है कि हम माहौलियात के ऊपर बात करेंगे और मौसमों के तगय्युर और तबद्दुल के ऊपर बात करेंगे और मौसमों की बढ़ती हुई बेजा किस्म की बढ़ती हुई जो शिद्दत है उसके ऊपर बात करेंगे और इसके जो असरात हमारे माशरे के ऊपर आते उन असरात के ऊपर बात की जाएगी। मेरे साथ इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजियाकार सैयद आमिर हुसैन तकवी साहब मौजूद हैं और उनके साथ नौजवान सहाफ़ी और तजियाकार राना कामरान अशरफ साहब मौजूद हैं। और इन दोनों सहाफ़ियों का जो इनकी खसूसियत है, इन्होंने माहौलियात के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया है और इनकी खिदमात के एतराफ़ के अंदर हुकूमत पंजाब इनको माहौलियात के ऊपर काम करने के लिए बेहतरीन सहाफ़ी के तौर पर अवार्ड से भी नवाज चुकी है। और मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ राना कामरान अशरफ साहब से। और राना कामरान अशरफ साहब से मैं ये बात पूछना चाहूँगा कि आज अक़वाम मुत्तहिदा के तहत पूरी दुनिया के अंदर जो माहौलियात का दिन मनाया जा रहा है, इस माहौलियात के दिन को मनाए जाने का बुनियादी तौर पर मकसद क्या है? जी राना साहब। बहुत शुक्रिया बाबर साहब। सबसे पहले तो तमाम जो पूरी दुनिया है उसे आलमी यौम माहौलियात की मुबारकबाद। और आज के दिन का मनाए जाने का मकसद ये है कि हम आवाम के अंदर जो है इस दिन के हवाले से आगाही जो मुहिम दें, लोगों को बताएं कि ये क्लाइमेट चेंज जो किस तरह से इफ़ेक्ट हमारी लाइफ को करता है और उसके अलावा जो मौसमियाती तगय्युरात हैं उसके ज़रिए बराह रास्त किस तरह से इंसान मुतासिर होता है। इस दिन को अक़वाम मुत्तहिदा के जो रुकन ममालिक हैं वो हर साल मनाते हैं और इस दिन के अंदर खुसूसी तौर पर जो माहौलियात के हवाले से जो साइंटिस्ट हैं वो भी अपनी रिसर्च पेश करते हैं। उसके अलावा कौमी सतह पर जो हमारा डिपार्टमेंट है क्लाइमेट चेंज, वो भी तकरीबात का इनेकाद करती है और एक मूव चलाई जाती है कि हम इस मुआशरे को किस तरह से बेहतर बना सकते हैं और इसके माहौल को किस तरह से जब वो इंसान दोस्त बनाया जा सकता है। जी राना साहब, आप ये फरमाइएगा साथ ही कि माहौलियात का जो असर है ये हमारे माशरे के ऊपर किस तरह से पड़ता है और हमारा माशरा इस माहौलियात की चीज़ जो किस समय इसको किस तरह से देखता है, क्या समझते हैं लोग माहौलियात के बारे में? बेसिकली माहौलियात या सोसाइटी जो है वो अगर देखी जाए तो जब 2 या 2 से ज़ायद लोग, हिशरात या जानदार, 2 या 2 से ज़ायद इकसाम के जानदार जब किसी जगह पे इकट्ठा रहना शुरू कर देते हैं तो उसे हम माहौलियात कहते हैं। माहौलियात से बराह रास्त ना तो इंसान इफेक्ट होता है, अगर ये कहें कि हम इफेक्ट नहीं हो रहे डेट मीन दैट्स नॉट इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट इज़ कि जिसके अंदर हिशरात भी मौजूद है, जिसके अंदर कीड़ियाँ मौजूद हैं, जिसके अंदर दरख्त, चरिंद, परिंद, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तमाम मखलूक़ात, जानवर हैं, उसमें चौपाए हैं, उसमें दीगर जो जानदार हैं, उनमें जो है वो परिंदे हैं, खूबसूरत परिंदे हैं, बहुत से परिंदे जिनको हम जो है ना वो अपनी ग़िज़ा के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। ये तमाम चीज़ें जो मिल के एक माहौल बनाती हैं, एक इन्वायरमेंट बनाती हैं, एक सोसाइटी बनाती हैं। और अगर इस सोसाइटी के रद्दो बदल के ज़रिए किसी भी तरह की कोई एक सिंगल जो है ना वो अगर हिशरात, अगर हम ये कहें कि कीड़ी कम हो रही है इस दुनिया के अंदर, तो इसका मतलब है कि बराह रास्त जो है ना वो सोसाइटी या माहौल इफ़ेक्ट हो रहा है। बतौर इंसान हम तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक मखलूक हैं और बड़ी अशरफुल मखलूक़ात हैं हम, अल्लाह ताला ने हमें ये जो है ना वो दिया है। लेकिन इस सोसाइटी को ख़राब करने में बतौर इंसान हमारा सबसे ज़्यादा रोल है और उसमें जंगलात की कटाई है, उसमें जो है ना वो दीगर और भी अवामिल है, उसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड गैसेस हैं या उसमें
जो दीगर कार्बन की जो मादे हैं जो ऊपर जाके हमारी ओजोन तय को ख़राब कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये जो अल्ट्रा वायलेट रेज़ है वो ज़मीन पर बराह रास्त आ रही है, जिसकी वजह से कैंसर आ रहा है, जिसकी वजह से दीगर ऐसी बीमारियां आ रही हैं जिनका पहले कभी नाम भी सुना नहीं जाता था। ये सारी जो चीज़ें हैं ओवरऑल सोसाइटी को जो इफ़ेक्ट कर रही हैं, बुनियादी तौर पर जो इस दिन को मनाने का बुनियादी तौर पर मकसद भी ये है, और इससे बराह रास्त जो असरअंदाज होने वाली मखलूक़ात हैं उसमें इंसान, चिरिंद, परिंद, हैवानात, ये सारी चीज़ें, ये पूरी सोसाइटी, इवन अर्थ, बिल्कुल सारी चीज़ें जो है तमाम किस्म की मखलूक़ात, इससे माहौलियात से उनके ऊपर बराह रास्त उनका असर पड़ता है। शाह साहब, आपने बतौर अदारा, बतौर जर्नलिस्ट जो है वो अब माहौलियात के ऊपर बहुत सारा काम किया है, और आपकी खिदमात के एतराफ़ के अंदर हुकूमत पंजाब आपको माहौलियात के लिए काम करने के लिए बेहतरीन जो है वो सहाफ़ी के तौर पर आपको अवार्ड से भी नवाज चुकी है। आप ये बताएंगे कि जैसे गर्मी और सर्दी, ये मौसम तो पहले से चले आ रहे हैं, पहले भी गर्मियाँ भी होती थी, सर्दियाँ भी होती थी, मगर अब यहाँ पे जो माहौलियाती तब्दीलियाँ हो रही हैं, जो इन्वायरमेंट की तब्दीलियाँ हो रही हैं, उनके अंदर गर्मियाँ जो हैं वो शदीद तर हो रही हैं, सर्दियाँ जो हैं वो भी शदीद तर हो रही हैं। तो आप इसके जो असरात हमारे माशरे के ऊपर, इंसानों के ऊपर, जानदारों के ऊपर पड़ रहे हैं, उसके बारे में आप क्या कहें? बहुत शुक्रिया बाबा साहब। सबसे पहले तो पूरी दुनिया को आज का जो दिन मना रहे हैं, आज का दिन मनाने का मकसद यही है कि जो हमारे सोसाइटी में जो माहौलियाती तग़य्युरात पेश आ रहे हैं उसकी वजह को जानना है और इसके असर तबाब करना है, और लोगों को आगाही देनी है कि जो मौसम बदल रहे हैं, ये भी ज़रूरत से ज़्यादा गर्मी, ज़रूरत से ज़्यादा सर्दी, ये किसी भी माशरे के लिए वो अच्छी नहीं है। इससे आज से कुछ 10 साल पहले ऐसी चीज़ें नहीं थी। जैसे जैसे वक्त गुज़र रहा है तो ये माहौलियाती तग़य्युरात जो है वो दिन ब दिन उसमें इजाफ़ा हो रहा जा रहा है। उसकी वजह ये है कि हम बतौर सोसाइटी वो अपना रोल अदा नहीं कर रहे, जिसकी वजह से ये माहौलियाती आलूदगी को कम किया जा सके। ना तो हम शजरकारी कर रहे हैं और ना ही इसके सद्दबाब के लिए, जैसे कि मैं आज मुझे इत्तफाक हुआ है इधर हुजरे वाली साइड पर जाने का, मैंने देखा है फसलों को आग लगाई हुई थी, वो उससे जो है वो एनवायरनमेंट शदीद वो एक आलूदगी पैदा हो रही है। हमें जो है इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमें इसको समझना चाहिए, और आज के दिन के मनाने का मकसद भी यही है कि हमें हर उस चीज़ से इज्तनाब करना है जो हमारे इस माहौल को आलूदा कर रही है और हमारे इस माहौल को ख़राब कर रही है। दूसरी बात ये आप क्या समझते हैं कि हमारे माहौल को आलूदा करने और हमारे जो माहौल को ख़राब करने के लिए और उसको इंसान दोस्त या जानदार दोस्त ना रहने देने के लिए क्या बुनियादी चीज़ें जो अवामल कार फरमाए वो क्या चीज़ें? हाँ, सबसे पहले तो बाबा साहब किसी भी खिते के लिए ज़रूरी है कि भी उसका 25% उसका जंगलात का होना बहुत ज़रूरी है, और दरख्तों का होना ज़रूरी जी, दरख्तों का होना ज़रूरी है, वहाँ पे हरियाली होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में सिर्फ कुछ अदादो शुमार के मुताबिक 3.5 या 4.5 यहाँ तक हमारे पास यानी कि दरख्त लगाए गए हैं। इस बाकी जो है तकरीबन 20-21% जो है वो हमें दरख्त लगाने की ज़रूरत है। एक तो यह है कि हमारे इस मुल्क में शजरकारी ना होने के बराबर है। जो महकमा जंगलात है उनकी तो ड्यूटी है, वो तो अपने वसाइल के मुताबिक अपना काम करें, लेकिन इसकी कमी को पूरा करने के लिए सिर्फ महकमा जंगलात की नहीं बल्कि उनके साथ सिविल सोसाइटी को आगे आना चाहिए और अपने अपने जिम्मेदारी समझते हुए अपने अपने हिस्से के दरख्त लगाएं, ताकि ये जो है आलूदगी कम, क्योंकि ये दरख्त जो है ये इंसान दोस्त है, ये हमारे माहौल को साफ सुथरा रखते हैं और ये गर्मी की शिद्दत को और माहौल को तग़य्युरात को कम करने में जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है, इंसान तरक्की के मराहल तय करता जा रहा है, साइंसी दौर है, बहुत सारी इजादात हो गई हैं, गाड़ियाँ बन गई हैं, कारखाने चल रहे हैं, फैक्ट्रीज चल रही हैं, मशीनरी चल रही है, और उसके नतीजे के अंदर जो है वो हमारा माहौल जो है वो इस काबिल नहीं रह गया कि इसके ये इंसानों के लिए जो है ना वो साजगार हो। इसकी वजह से इंसानों को और जानदारों को बहुत सारी किस्म की बीमारियों का भी सामना करना पड़ रहा है। आप क्या समझते हैं कि ये हमारे माहौल की जो ख़राबी है ये इंसानी तरक्की इसकी बुनियादी वजह है? जो ये साइंसी दौर है ये इसकी बुनियादी वजह है? जब ये साइंस नहीं थी, ये तरक्की नहीं थी, गाड़ियाँ नहीं थी तो हमारा माहौल बहुत अच्छा था। अब जब गाड़ियाँ आ गई हैं, तरक्की हो गई है, फैक्ट्रियाँ और कारखाने
اور چمنیاں چل رہی ہیں، تو کیا یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ہمارے ماحول کو برباد کرنے کے اور خراب کرنے کے لیے یہ بنیادی طور پہ یہ عوامل ہیں؟ بالکل آپ درست فرما رہے ہیں. ہمارے ماحول کو آلودہ کرنے میں ان کا بہت بڑا رول ہے، کیونکہ یہ جو ہماری جو غیر معمولی طور پر ہماری جو ٹریفک کا ہے اضافہ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ جنگلات کی زیادہ سے زیادہ کٹائی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے زرعی رقبے کو ختم کر کے وہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی جا رہی ہیں، یہ تمام چیزیں جیسے دوسری الیکٹرانک چیزیں ہیں، مشینری ہے، انڈسٹری ہے، یہ تمام چیزیں ہمارے ماحول کو خراب کرنے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اگر ہمیں اس سے بچنا ہے تو ہمیں جو ہے یہ جو آئے روز زرعی رقبے کو کاٹ کر سوسائٹیاں بنائی جا رہی ہیں، اس کو حکومت کو روکنا چاہیے. جو گرین لینڈ ہے اس کو گورنمنٹ کبھی بھی الاؤ نہ کرے بھی یہاں پہ سوسائٹی بن سکتی ہے. دوسرے کے جو درخت بے دریغی سے کاٹے جا رہے ہیں اس کو روکا جائے اور زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں تاکہ ہمارے ماحول کو صاف ستھرا اور آلودہ ہونے سے بچایا جا سکے. جی ریحان صاحب، آپ یہ فرمائیے گا کہ انسانی ترقی کے اندر جو ہے نا وہ بہت ساری چیزیں جو ہمارے پاس جو بہت سارے گیجٹس بہت ساری ٹولز ہم یوز کرتے ہیں، اب صاف ظاہر ہے کہ اب ہماری زندگی جو ہے اس قدر سہل ان کی وجہ سے ہو چکی ہوئی ہے. کیا ہمیں ان سب چیزوں کا استعمال کو ختم کرنا ہوگا، کم کرنا ہوگا، یا اس کے لیے ہمیں کسی اور قسم کی جو ہے نا وہ ایک ہمیں کوئی کرائٹیریا بنانا ہوگا تاکہ یہ ساری چیزیں استعمال بھی کی جا سکے مگر یہ ساری چیزیں ماحول دوست بھی ہیں؟ سر اس حوالے سے دنیا بڑی دیر پہلے ISO جس کو ہم کہتے ہیں ISO 9001 ISO 9002 یہ بنیادی طور پر انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ آپریٹنگ سسٹمز ہیں. اس کے اندر ISO 9000 جو ہے بنیادی طور پر یہ انوائرمنٹ پروٹیکشن کے لیے انٹرنیشنل قوانین بنائے گئے ہیں. وہ جو بھی آرگنائزیشن بنتی ہے جو ان کی سرٹیفکیشن کو حاصل کرنے کے لیے اپنی بنیادی ریکوائرمنٹس دیتی ہے، اس کے اندر انوائرمنٹ پروٹیکشن کے اوپر خصوصی طور پر یعنی کہ کلوزز موجود ہیں اور ان پہ جو امپلیمنٹ کرنا پڑتا ہے. اس میں جو انٹرنیشنل ٹریڈ یونین ہے وہ بھی اس کے اوپر زور دیتی ہے، لیکن اس میں جو ہے نہ تو ہم اس کو ترک کر سکتے ہیں، یہ تو ہم بالکل ممکن نہیں ترک کر سکتے ہیں، لیکن کم ضرور کیا جا سکتا ہے. اس کا ہم نے ریسنٹلی ایک جو ہے نا تجربہ کیا ہے کووڈ-19 کے دنوں میں، جن دنوں میں جو ہے نا وہ بڑا ایک لاک ڈاؤن رہا ہے. سوسائٹی نے نیو ایکسپیریمنٹس کیے ہیں کہ سوسائٹی کچھ چیزوں کے بنا رہ سکتی ہے. ہم یہ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ سوسائٹی کو کم از کم کیا جا سکتا ہے، منیمائز کیا جا سکتا ہے، ایئرپورٹس بند کیے جا سکتے ہیں یا ہم ایون سٹیز کو بند کیا جا سکتا ہے. عام شہروں کے اندر لاہور کراچی تو بڑی دور کی بات ہے، ہم نیو یارک کے اندر جو ہے نا وہ لاک ڈاؤن لگا سکتے ہیں. ہم وہاں پہ جو ہے نا لوگوں کو روک سکتے ہیں کہ آپ اپنے گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے. تو ان 3 سالوں نے ہمیں سکھا دیا ہے کہ دنیا کو ٹھیک کرنے کے لیے اگر ہمیں لاک ڈاؤن کی ضرورت پڑے تو ہم لاک ڈاؤن بھی لگائیں گے. تو اس سے ہمیں یہ اور ہماری گورنمنٹس کو سیکھنے کی ضرورت ہے جو انوائرمنٹ پروٹیکشن کے لاز ہیں ان کے اوپر امپلیمنٹ کروائے جائیں. میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا کہ انسانی ترقی نہ ہو، انسانی ترقی سے 4 گنا زیادہ ہو، 8 گنا زیادہ ہو، لیکن اس کے لیے جو بنیادی جو ضروریات ہیں، جو مینوفیکچرنگ کمپنیز ہیں وہ جب گاڑی کو تیار کرتی ہیں اس کی ایک لائف مقرر کریں اور وہ 10 سال کے بعد 20 سال کے بعد اس کو ڈسٹروائے کیا جائے، ریسائیکل کیا جائے اس چیز کو. یہاں پہ جو اینٹیں بنانے والے بٹے ہیں وہاں پہ زگ زیگ ٹیکنالوجی آ گئی ہے، اس سے انوائرمنٹ کو بہت سارا جو ہے وہ اس کی بچت ہوئی ہے. ہمارے ماحول دوست بٹے ہیں، وہ اینٹیں بھی بن رہی ہیں، اینٹیں تو ضرورت ہے بالکل وہ بنے گی. اس کے علاوہ جو پہلے وقت کے اندر گاڑیاں ہم استعمال کرتے تھے وہ گاڑیاں جو تھیں وہ دھواں چھوڑتی تھی، وہ ہمارے ماحول کو تباہ و برباد کرتی تھی. مگر اب اس کی جگہ پہ وہ گاڑیاں وہ فیول سسٹم لے کے آیا گیا ہے جو ہمارے ماحول کو نقصان نہیں پہنچا رہا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایسی ٹیکنالوجی ہونی چاہیے جو یہ چیزیں، یہ ٹولز، یہ گیجٹس بنے تو ان کو وہ ماحول دوست وہ ہوں تاکہ وہ کسی قسم کا ماحول کو نقصان نہ پہنچا سکے. اچھا ریحان صاحب، آپ یہ فرمائیے گا پوری دنیا کے جو اعداد و شمار اکٹھے کیے جاتے ہیں اور اس کے اندر جو آلودہ ترین شہر جو گنے جاتے ہیں ان کی نمبرنگ کی جاتی ہے، پاکستان کے کچھ شہر جو ہے اس میں کراچی اور لاہور جو ہے وہ کئی دفعہ اس کے یہاں پہ نمایاں ہو چکے ہیں کہ یہ
پہلے جو ٹاپ 10 سٹیز ہیں ان کے اندر ان کا شمار ہوتا ہے آلودہ شہروں کے اندر، جبکہ ایک وقت تھا کہ لاہور باغوں کا شہر ہوتا تھا، کراچی روشنیوں کا شہر ہوتا تھا، خوشبوؤں کا شہر ہوتا تھا۔ آج ایسی کیا چیز آ گئی کہ یہ جو باغوں کا شہر تھے، خوشبوؤں کے شہر تھے، روشنیوں کے شہر تھے، خوشیوں کے شہر تھے، یہ آلودہ شہروں کے اندر ان کا شمار کیا جانے لگا ہے؟ ایسی کیا چیز ہے؟ سر یہ تو زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 2010 سے 15 کے درمیان جتنی سڑکیں بنائی گئی ہیں، ایک اندازے کے مطابق لاہور شہر سے 10 لاکھ درختوں کو کاٹ دیا گیا، اور یہ آن دی ریکارڈ بات ہے۔ جتنا نہر والی روڈ آپ نے دیکھا ہے، سارے ایون ہر بندہ جانتا ہے نہر والے روڈ پہ کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں پہ درخت نہ ہو۔ کیمپس روڈ ہے، اس کے علاوہ آگے مار روڈ کے دونوں اطراف میں بڑی شاندار باغ جناح ہے، یہ بہت بڑا باغ ہے۔ اس کے علاوہ دیگر ایریاز ہیں، ان کو درختوں کو کاٹ کے وہاں پہ آفیسز بنائے جا رہے ہیں، ان درختوں کو کاٹ کے وہاں پہ بلڈنگز کھڑی کی جا رہی ہیں۔ اسٹیٹ لینڈ جو کسی دور میں صرف درختوں اور پارکوں کے لیے مقدس کی جا رہی تھی، ان کو لیز پہ دینے کے بعد ان کو جو ہے نا وہ کمرشل ٹاورز کے اندر جو ہے نا وہ کنورٹ کیا جا رہا ہے۔ ہم زیادہ دور نہیں جاتے، اپنے چونیا کا جو ایریا ہے، جو 1380 ایکڑ جو ہے سٹی کا ہے، اور وہ جو میونسپل کمیٹی کی اور حکومت پنجاب کی جو سٹی کے اندر جگہ تھی، ان کو کس دریک سے کاٹ کے پرائیویٹ سوسائٹیز بنائی گئی۔ اب ان کا کیس جو ہے چل رہا ہے، اور وہ ساری لینڈ جو ہے نا اس کے گورنمنٹ کے حق میں وہ فیصلہ ہے، اور اس کے اوپر جو بنے ہوئے گھر ہیں وہ سارا کچھ جو ہے نا وہ انہیں منہدم کرنے کے حوالے سے اور گورنمنٹ کو غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔ اب یہ ساری چیزیں جو ہیں، اس میں کوئی نہ کوئی تو آخر کار فرما ہے، اس میں وہ حکومتی مشینری کار فرما ہے۔ ابھی بھی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ درختوں کی جو بے جا کٹائی ہے، یہ ہمارے ماحول کو نقصان پہنچانے میں اس کا بنیادی کردار ہے؟ بالکل۔ اس کے علاوہ کیا اور چیز ایسی ہو سکتی ہے؟ اس کے اندر ہم جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے اس کو زیادہ سے زیادہ استعمال کریں بجائے اس کے گاڑی۔ اب کار ہے، ہم 3 لوگ جا سکتے ہیں لاہور، اب اس نے بھی اتنا ہی جو ہے وہ آلودگی پیدا کرنی ہے۔ ایک اے سی کوچ ہے، اس میں 34 لوگ جائیں گے، انہوں نے بھی اتنی ہی جو ہے نا وہ۔ سپریم کورٹ نے پاکستان کے اندر یہ پلاسٹک بیگ کے استعمال کے اوپر پابندی عائد کی، اور اس پابندی عائد کرنے کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہ تھا کہ یہ پلاسٹک بیگ جو ہے یہ ماحول دوست نہیں ہے، یہ کسی بھی طرح سے یہ ڈیزالو نہیں ہوتے کسی بھی وقت۔ یہ 50 سال بھی دبے رہیں گے تو یہ جب بھی نکلیں گے تو یہ ویسے کے ویسے ہوں گے۔ یہ زمین کو اور اس کی زرخیزی کو ختم کرتے ہیں، یہ ماحول کے اندر جو ہے نا آلودگی پیدا کرتے ہیں۔ اگر ان کو جلایا جائے تو ان کا دھواں جو انتہائی زہریلا ہوتا ہے۔ یہ تمام عوامل کے لیے کو مد نظر رکھتے ہوئے سپریم کورٹ نے پاکستان کے اندر پلاسٹک بیگ کے استعمال پہ پابندی لگائی، اور اس کی جگہ پہ جو قابل تلف قسم تھی بیگز کی، اس کو انٹروڈیوس کروانے کے لیے کہا گیا۔ مگر اب افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ ابھی تک پاکستان کے اندر پلاسٹک بیگ کا جو استعمال ہے وہ بے دریغ طریقے سے جاری ہے۔ پہلے کسی دور میں ہوتا تھا کہ جب کوئی شخص خریداری کے لیے جاتا تو گھر سے کپڑے کے تھیلے یا بیگز استعمال کیے جاتے تھے۔ اب ایک دور آ گیا کہ اب آپ کو کوئی بھی چیز لے کے آنی، حتیٰ کہ کھانے کی خوردنی جو اشیاء ہے، دودھ ہے، دہی ہے، کھانا ہے، وہ تمام کے تمام جو ہے نا ہم کہتے ہیں شاپر پیک کروا لیں، ٹھیک ہے، اور وہ پلاسٹک بیگز استعمال کیے جائے۔ کہ یہ پلاسٹک بیگ جو ہے یہ ایسی ایک خطرناک آئٹم ہے کہ جو ہمارے ماحول کو سب سے زیادہ نقصان پہنچاتی ہے۔ درخت ہے نہیں، آکسیجن مل نہیں سکتی، موسموں کی جو تبدیلی ہے اور اس کی جو رکاوٹ ہے، پانی کے بہاؤ کی وجہ سے، دریاؤں کے کٹاؤ کی وجہ سے، درخت بنیادی چیز تھے جو اس کو روکتے تھے۔ دریاؤں کے کناروں کے اوپر درخت نہیں رہ گئے، ٹمبر مافیا ان کو کاٹ کے لے گئی، بیچ دیے گئے، لوگوں نے ایندھن کے طور پہ جلا لیے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ صرف جنگلات، صرف درخت، یہی ایک چیز رہ گئی ہے جو ہمارے ماحول کو بچا سکتی ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ ہمیں مزید کچھ اور اقدام کرنے کی بھی ضرورت ہے؟ بابر صاحب، آپ نے جو جس کیس کی بات کی، اس کیس کو بڑے ہی اچھے انداز سے جو ہے نا وہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس وقت تک کوئی بھی قانون جو ہے نا وہ عملداری نہیں ہو سکتی جب تک عوام کے اندر جو ہے نا وہ اس کی آگاہی نہ دی جائے۔ پاکستان کے اندر جس وقت تک ریجنل لینگویجز کے اندر جو ہے نا وہ آگاہی نہیں دی جائے گی، لوگوں کو بتایا نہیں جائے گا کہ مینوفیکچر کس طرح سے ہوتا ہے،
ये बड़ी बुरे तरीके से वो मतलब कि सारे वो जो है ना वो एक नंबर दाना नहीं मंगवाते प्लास्टिक का, शापर बड़े बुरे तरीके से बनाए जाते हैं, रिसाइकल किए जाते हैं, जिसकी वजह से आलूदगी जो हम खाने की चीज़ें जो उसमें डालते हैं वो थर्ड क्लास क्वालिटी का शापर होता है, वो यूज़ ही नहीं करना चाहिए। अगर हमें पता चल जाए ये बनता किस तरह से है तो मैं नहीं समझता कि आवाम जो है ना वो उसमें कुछ चीज़ लाने जो है ना कोई चीज़ भी लाए। दूसरी चीज़ ये है कि इसके दरख्त एक अच्छी चीज़ है और वो लगने चाहिए, नबी अलैहिस्सलाम की इस हवाले से अहादीस भी मौजूद हैं। वो तो एक सिर्फ पोर्शन को पुर करती है, दूसरी तरफ जिस अंदाज से जो है ना वो हमारी सोसाइटी के अंदर दीगर जो अवामिल है उनमें गाड़ियाँ हैं, उनमें जो है ना वो एयर कंडीशन है, उनमें दीगर मुख्तलिफ जो है ना वो ऐसी प्रोडक्ट्स हैं, स्प्रे है जो हम फसलों को लगाते हैं, ये सारी चीज़ों को कम करना पड़ेगा। और एक हेल्दी सोसाइटी बनाने के लिए हर शख्स को, आप ये समझते हैं कि 3, 4, 10 लोग 50 लोग या इवन 50% ऑफ द सिटी इस चीज़ पे इम्प्लीमेंट कर ले तो हम इस चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर बंदे को अपना किरदार, हर बंदा क्या, हर इस कायनात के हर शहरी को, चाहे वो अमेरिका में रह रहा हो, चाहे वो इंग्लैंड में रह रहा हो, चाहे वो हिंदुस्तान में, चाहे वो पाकिस्तान में या श्रीलंका में, दुनिया के किसी कोने में भी रह रहा हो, ये एक आलमी मसला है। और इस आलमी मसले के बाद अब इस दफ़ा मेरे अंदाजे से पिछले 4 साल के अंदर सबसे ज़्यादा जो आलमी सतह पर जो एड दी जा रही है वो क्लाइमेट चेंज पे दी जा रही है। वो क्यों दी जा रही है? वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत है। क्लाइमेट चेंज, माहौलियात की दुरुस्ती जो है ये हमारे वक्त की, हमारी और हमारी आने वाली नस्लों के बका की ज़ामन है। शाह साहब, मैं यही सवाल आपसे भी करना चाहूँगा कि क्या सिर्फ दरख्त लगाना, सिर्फ जंगलात और यही हमारे माहौल को बेहतर बना सकते हैं, या इसके साथ साथ हमें मज़ीद भी कुछ ऐसे इकदाम करने की ज़रूरत है? बहुत ज़्यादा इस चीज़ की ज़रूरत है और लोगों में आगाही देने की ज़रूरत है। जिस तरह कि आपने पहले कामरान से पूछ रहे थे कि लाहौर बागों का शहर था, कराची रोशनियों का शहर था, अब क्या हुआ है कि वहाँ पे इतनी ज़्यादा पोल्यूशन हो गई है? उसकी बड़ी वजह ये कि हमें हमारे छोटे इलाकों में वसाइल की कमी की वजह से लोगों की जो बड़ी तादाद है वो बड़े शहरों का रुख कर रही है, और जैसे जैसे वहाँ पे अफरादी कुव्वत बढ़ रही है तो वहाँ की जो लोग रहने वाले हैं वो जो बागों को काट के, वो जो हमारे जो पार्क थे उनको ख़त्म करके वहाँ पे कमर्शियल प्लाजे और मार्केटें बना रहे हैं। एक तो हमें कम से कम इस बात का ख्याल रखना है कि भी हमें जो है सारों को ही नहीं बड़े शहरों का रुख करना चाहिए, बल्कि अपने वसाइल को इकट्ठे करके अपने अपने इलाके में वहाँ पे अपना काम करना चाहिए। एक तो ये बड़ी वजह है। दूसरी बड़ी वजह ये है कि जो हमारी जो बड़ी तेज़ी से खेतों को ख़त्म करके सोसाइटी बनाई जा रही है, एक बड़ी वजह ये है हमारे। दूसरी बात ये है कि भी यहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा ट्रांसपोर्ट है। मिसाल के तौर पर एक घर है, वहाँ पे 6 अफराद हैं, 5-6 अफराद के पास 3 लोगों के पास गाड़ी है। हमें चाहिए कि भी हमें आम रूटीन में जो है ज़्यादातर जो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट को इस्तेमाल करें। यानी कि आप कहना चाह रहे हैं कि गाड़ियों का कम से कम इस्तेमाल करें और दरख्तों की। अभी आप यहाँ पे देखिए, आप दोनों अहबाब ने जो ने इस बात की तरफ को पॉइंट आउट किया है कि हमारे जो ग्रीन एरियाज़ हैं उनको बड़ी तेज़ी के साथ ब्राउन एरियाज़ के अंदर कन्वर्ट किया जा रहा है, और ये ब्राउन एरियाज़ के अंदर कन्वर्ट करना जो है ये हमारे मुल्क में, हमारे माशरे के अंदर जो बहुत बड़ी माहौलियाती तब्दीली की बुनियादी वजह ये चीज़ है। क्या ऐसा मुमकिन है कि गवर्नमेंट कोई ऐसी कानून साजी कर दे कि कोई शख्स भी जो घर बना रहा है, जो ग्रीन एरिया को ब्राउन एरिया के अंदर कन्वर्ट कर रहा है, तो वो उसका जो है वो प्लान मंजूर ना किया जाए, उसको घर बनाने की तब तक इजाज़त ना दी जाए जब तक वो अपने घर का कोई एक कॉर्नर जो है, कोई एक हिस्सा प्लांटेशन के लिए मखसूस ना कर। बहुत ही खूबसूरत बात है। चूँकि 49 न्यूज़ पिछले मुसलसल 4 सालों से क्लाइमेट पे काम कर रहा है, और हमने पिछले 3 साल से अपने तमाम सालों को बतौर शजरकारी मुहिम पे हमने इसको मुख्तस किया है। 2017 से लेके 17, 18, 19, 20 अभी भी 4था साल चल रहा है। तो हमारी जो 49 के जो एग्जेक्टिव लोग थे वहाँ पे हमने इस बात को डिस्कस किया था, जिसमें आप भी थे। वहाँ पे एक तजवीज़ दोस्तों ने दी थी कि भी गवर्नमेंट एक लॉ बना दे भी कम से कम जो 5 मरले का घर है उससे उसके नक्शे को तब अप्रूवल किया जाएगा जब अपने घर में 5 फुट एक दरख्त को देगा।
بالکل جب یہ ایسا قانون بنا دیا جائے کہ نقشہ ہی پاس نہ ہو جب تک وہ 5 فٹ جگہ جو ہے وہ ایک سبزے کے لیے یا ایک درخت کے لیے وہ مختص نہ کرے، تو اگر ہر گھر میں ایک درخت ہوگا تو میرے خیال ہے کہ ایک چھوٹی سی کاوش پہ، چھوٹے سے ڈیسیژن پہ ہماری اس جو کلائمیٹ چینج کا جو مسئلہ ہے، عالمی مسئلہ بنا ہوا ہے، گلوبل وارمنگ ہے، ضرورت سے زیادہ گرمی، ضرورت سے زیادہ اپنا سردی، وقت سے پہلے جو ہے وہ سردی آ جاتی ہے، وقت سے پہلے گرمی آ جاتی ہیں، یہ چیزیں اس پہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اچھا شاہ صاحب، یہ ایک اور چیز بھی میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، خاص طور پہ اپنے ویورز کے لیے، کہ ہماری جو معاشرتی ذمہ داریاں ہیں ان کا ماحولیاتی تبدیلی کے اندر کس حد تک ان کا عمل دخل ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ساری انٹرنیٹ کے اوپر بھی بہت ساری ایسی ویڈیوز ہیں، بہت ساری ایسی ایگزامپلز ہیں، ہمارے اپنے شہروں کے اندر ہمارے اپنے لوگوں کی بہت ساری ایسی مثالیں موجود ہیں۔ وہ لوگ جو ہے وہ گلی کونوں سے، مختلف پارک سے، مختلف جگہوں سے وہ ریپرز، شاپر بیگز اور دیگر جو چیزیں جو ویسٹیج ہے وہ اس کو کلیکٹ کر کے ایک جگہ پہ اس کو ڈمپ کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور جو دیگر ممالک ہیں جو زیادہ تعلیم یافتہ ہیں اور زیادہ انہوں نے اپنے سوسائٹی کے اوپر کام کیا ہے، وہاں پہ یہ پریکٹس جو ہے بڑی ریگولر ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ہماری سوسائٹی کو، ہمارے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے ان تمام کوششوں کے ساتھ ساتھ اپنا جو مثبت کردار ہے وہ بھی اس کے اندر شامل کرنا چاہیے؟ بہت ہی خوبصورت بات کی بابر صاحب۔ تعلیم تو ہمارے ملک میں بھی ہے، لیکن ہے کہ آگاہی نہیں ہے، ہمیں ہماری تربیت ہی ایسی نہیں کی کہ ہم جہاں پہ گندگی دیکھیں اس کو اٹھا لیں۔ اگر ہم بحیثیت شہری، بحیثیت سوسائٹی ہم اپنا رول ادا کریں تو یہ دنوں میں ہم اس کلائمیٹ چینج کو جو ہے نا کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ہمیں بطور سوسائٹی، بطور شہری ہر اس چیز سے اجتناب کرنا ہوگا جو ہمارے ماحول کو آلودہ ہے۔ مثال کے طور پر شاپنگ بیگ استعمال نہیں کرنا، جہاں پر بھی کوئی ایسی چیزیں ہیں جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ ریپرز ہیں، دیگر ایسی چیزیں جو ہمارے ماحول کو خراب کری، اس کو اٹھائیں اور ایک جگہ پہ رکھیں، اس کو ڈمپ کر دیں۔ دوسرا ہے کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں۔ محکمہ یا گورنمنٹ کے درخت لگانے سے، شجر کاری کرنے سے ہمارے جو اہداف پورے نہیں ہو سکتے۔ اس کے لیے ہمیں بطور سوسائٹی آگے آنا ہوگا اور ان کے ساتھ مل کے، بلکہ اس سے آگے فرنٹ فٹ پہ آ کے ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے ہوں گے۔ یہ تمام چیزوں کو ہمیں خود آگے اگر آ کے ہم کام کریں گے تو میرا خیال ہے کہ بھی اس ماحول کو بہتر بنانے میں بالکل آپ کے بالکل سوسائٹی کو جو ہے وہ آگے آنا ہوگا اور آگے بڑھ کے اپنے ماحول کو خود سے بچانا ہوگا۔ صرف حکومتی کوششوں کو ہم کافی قرار نہیں دے سکتے۔ رانا صاحب، آپ اس کے اوپر کس طرح سے کامنٹ کریں گے کہ ہماری سوسائٹی کو ماحول دوست بنانے کے لیے اور اس کو جانداروں کے لیے جو ہے نا وہ سازگار بنائے رکھنے کے لیے ہمارے معاشرے کا کردار کتنی اہمیت کا حامل ہے؟ سر، سوسائٹی کا مسئلہ ہے، سوسائٹی ہی ٹھیک کرے گی۔ اگر ہم یہ کہہ لیں کہ صرف گورنمنٹ کرے تو یہ تو پاسبل نہیں ہے۔ چونیا شہر کی گورنمنٹ نے تو ایک بلین ٹری سونامی پروگرام لانچ کیا، ہر فرد 2 شجر کے نام سے انہوں نے ایک کمپین لانچ کی۔ گورنمنٹ اپنے کام کر رہی ہے، مگر سوسائٹی کا کنٹریبیوشن کہاں پہ ہوگا؟ سوسائٹی کا کنٹریبیوشن انتہائی معذرت سے بابر صاحب، ہماری سوسائٹی کا کنٹریبیوشن جو ہے نا وہ ہمارے بڑے بڑے سیاستدانوں کا کنٹریبیوشن، بینگ پرسنالٹی یا بینگ سیلیبریٹی، صرف ایک پودے کو درمیان میں رکھ کے صرف فوٹو کھنچوانا ہے، نہ وہ اس میں مٹی ڈال سکتے ہیں، نہ وہ اس کو پانی دے سکتے ہیں۔ اتنی دیر پانی دیں گے جتنی دیر کیمرہ رہے گا۔ کیمرہ یہاں پہ گیا، یہاں پہ ہم جو ہے نا وہ نیچے گر جاتے ہیں، ہم اخلاقیات سے گر جاتے ہیں۔ میں اپنی زندگی میں جو ہے نا وہ مجھے نہیں لگتا میں نے ہارڈلی 2 یا 3 پودے لگائے ہوں گے، اور جو لگائے ہیں وہ لگائے ہیں۔ مجھے اچھا نہیں لگتا۔ ایون ہمیں اب سوسائٹی کو ان فوٹو سیشن کے چکروں سے باہر نکلنا چاہیے۔ ہمارے جو ایون جو گورنمنٹ کے، یہ تو فوٹو سیشن تو گورنمنٹ آفیشلز اور یہ کوئی پولیٹیشین یا کوئی دیگر لوگ کرتے ہیں۔ عام سوسائٹی کا جو کردار ہے وہ کیا ہے اس کے اوپر؟ سوسائٹی کا کردار بہت اچھا پچھلے کچھ 4 سالوں میں دیکھا گیا ہے۔ گزشتہ جو ہے نا وہ
گورنمنٹ کی جانب سے خصوصی طور پر عمران خان نے جس انداز سے جو ہے نا وہ کلائمیٹ چینج پہ ایک بینگ اے پرسنل انیشیٹ ان کا کہا جا سکتا ہے کہ جس انداز سے انہوں نے کلائمیٹ چینج پہ بات کی, جس انداز سے لوگوں کو موٹیویٹ کیا, وہ نو ڈاؤٹ 1992 ورلڈ کپ کے دوران اور اس کے علاوہ بینگ اے کرکٹر وہ ہر بندے کے ہیرو ہیں, ہر بندہ انہیں جو ہے نا وہ لائک کرتا ہے. تو اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا تبدیلی آئی ہے کہ لوگوں نے اپنے طور پر جو ہے نا وہ شجرکاری کے حوالے سے جو آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی کوشش کی ہے. اس میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے یہ تھوڑا اپنے ناظرین کو بتا دوں کہ سوسائٹی کے اندر جو ہے وہ باشعور لوگوں کی آج بھی بہت زیادہ قدر اور بہت زیادہ اہمیت ہے. میں مثال دینا چاہوں گا ان لوگوں کی جنہوں نے پاکستان کے اندر ضلع قصور کے اندر اپنے علاقوں کے اندر اپنے ماحول کو خوبصورت بنانے کے لیے اہم کردار ادا کیا, اور انہوں نے ایک قدم اٹھایا. آگے تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کے قدم کے ساتھ اپنا قدم ملائیں اور یہ پورا قافلہ اور پورا کارواں بنے. میں ارسلان اکبر صاحب کو خصوصی طور پر ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اور ان کی ٹیم نے پلانٹیشن کی, گرین بیلٹ کے اوپر پلانٹیشن کی, مختلف جگہوں پہ پلانٹیشن کی, اور اس کے ساتھ صفدر صاحب جو ہے فارمیسی والے, انہوں نے اب کم از کم میں اس بات کا آئی وٹنس ہوں کہ انہوں نے اپنے فارمیسی کے سامنے جو روڈ سائڈ پہ گرین بیلٹ تھی وہاں پہ انہوں نے پلانٹیشن کیا اور ان پودوں کو انہوں نے پالا ہے. اور اس سے آگے میں دیکھ رہا ہوں شاہد صاحب فوم والے جو ہیں انہوں نے بھی اپنے شاپ کے سامنے جو گرین بیلٹ تھی وہاں پہ پودے تھے اور ان کو انہوں نے پالا ہے اور ان کو سنبھالا ہے. اور ان لوگ یہ دیکھیں, اگر ایک فرد اتنی کوشش کر کے 2, 4, 10, 15 پودوں کو اگر وہ سنبھال سکتا ہے, ان کو پانی دے سکتا ہے, تو اگر ہمارے معاشرے کا ہر فرد اپنی ذمہ داری کو محسوس کرنا شروع کر دے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ماحولیات کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو سکتا ہے. یہ ایک اجتماعی کوشش ہے جو ہمیں اپنی سوسائٹی کے اندر کرنی چاہیے, اور یہ کوشش میں اسی کوشش کو پھر میں رانا صاحب کے ساتھ ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہماری سوسائٹی جو ہے اس کے اندر یہ پوٹینشیل موجود ہے, صرف ان کو گائیڈ کرنے کی, ان کو موٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. آپ اس کے بارے میں کیا سر؟ اس میں جو ہے نا مزید نام بھی اگر ایڈ کیے جائیں, بونگا بلوچر سے احمد بلوچ صاحب ہیں, گرین سیکرز, وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ایون انہوں نے جو نہر ہے جو بلو کے پاس سے گزرتی ہے وہ پوری نہر کے گرد انہوں نے بڑے اچھے پودے لگائے ہیں. اس کے علاوہ جو دیگر ہمارے دوست ہیں ان میں جو ہے وہ ہمارے جو ڈاکٹر عبد المنان صاحب خصوصی طور پر وہ جو ہے نا وہ میں ان کو اس وقت جانتا ہوں کہ 2016-17 میں بھی انہوں نے پودے اپنے دوستوں کے ریفرنس کے ذریعے چونیا میں منگوائے اور بڑے اعلیٰ لیول پہ. ان میں جو نوجوان قیادت کے وقاص بھٹی صاحب, ان کا ایک بہت بڑا جو ہے نا وہ کردار ہے. وہ بڑا یعنی کہ لوگوں میں پوٹینشیل موجود ہے, لوگ کام کرنا چاہتے ہیں. ارشد پاشا اسٹیڈیم میں گزشتہ سال انہوں نے پودے لگوائے ہیں. یہ پوٹینشیل واقعی موجود ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ سوسائٹی کے لیے یہ لوگ بینگ گرین لیڈرز جو ہے نا وہ رول ماڈل ہیں کہ اپنی مصروفیات کو بھی جاری رکھتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ شجرکاری کے لیے بھی اپنا حصہ ڈالتے رہتے ہیں. اور سوسائٹی بالکل, اگر یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے, یہ کوئی بہت بڑا جو ہے نا وہ تبدیلی نہیں ہوگی. سوسائٹی میں اچھے لوگ موجود ہیں اور وہ ان اچھے لوگوں کی وجہ سے بے شمار لوگ ایسے ہیں جو ان کی جو ہے نا وہ اس کمپین کا حصہ بنتے ہیں. ان میں سینئر سٹیزنز ہیں, ان میں ہمارے ٹیچرز ہیں, ان میں جو ہے وہ جو دیگر لوگ ہیں, جو ان میں پلمبرز بھی موجود ہیں, ان میں ایون ہر سوسائٹی کا طبقہ جو ہے نا وہ وکلا ہیں, ان میں بڑے اچھے انداز سے وہ اس کمپین کو جو جاری رکھے ہوئے. سوسائٹی کے کچھ لوگ ہیں جو ہر طبقے سے موجود ہیں جو اس سوسائٹی کے لیے بہتر انداز سے کام کر رہے ہیں, اور سوسائٹی میں ہم آپ ہر بندہ شامل ہے. اور اس میں سمجھتا ہوں سب سے اہم رول بینگ اے جرنلسٹ ہمارا ہے. چاہے وہ کہتے ہیں جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا, تو اس دکھانے کا کام تو ہمیں کرنا پڑے گا. اور جب تک ہم دکھائیں گے نہیں, جب تک ہم سوسائٹی کو یہ امید نہیں دلائیں گے کہ سوسائٹی بالکل کام اچھا کرے گی, دین میں نہیں سمجھتا کہ یہ سوسائٹی کسی بھی طرح کی تبدیلی رونما ہو سکتی ہے. ہمیں بینگ اے جرنلسٹ اپنا پارٹ ادا کرنا چاہیے. اور الحمدللہ اللہ کا کروڑہا شکر ہے کہ 49 نیوز کو گزشتہ ایئر جو ہے وہ ماحولیات کے اوپر ایوارڈ ملا, اور یہ ایوارڈ بنیادی طور پر ہم اس طرح سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یونیورسل کاز کے لیے جو ہے وہ اتنی اعزاز دیا ہے, اور ہم اللہ کا کروڑہا شکر کریں وہ بھی کم ہے.
जी बहुत शुक्रिया आप मेहमानों का गुफ्तगू करने के लिए। जी नाज़रीन, हम बाबर साहब मैं एक बात करना चाह रहा हूँ एंड टॉपिक करने से पहले कि ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਆਮ ਲੋਕ ਜਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਆਪਦੀ ਆਮ ਭਾਸ਼ਾ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਆਮ ਬੋਲੀ ਵਿੱਚ ਜਦ ਤੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਹਾਰੀ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਾਰੇ ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦਾ ਉਹ ਤਬਕਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਈਵਨ ਉਰਦੂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਉਰਦੂ ਬੋਲਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਉਹ ਬੜੇ ਯੂਨੀਕ ਲੋਕ ਨੇ, ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਦਿਲੀ ਤੌਰ ਤੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਮਿਲਨਸਾਰ ਲੋਕ ਨੇ। ਅਗਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਨਿਸ਼ਵਰ ਤਬਕਾ ਹੈ ਉਹ ਅਗਰ ਰੀਜਨਲ ਲੈਂਗੁਏਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਿੰਧੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਰੋਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਲੋਚੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪੇਨ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 63% ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕਨੇ ਆ, 65% ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕਨੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬੇਸਿਕ ਲੈਂਗੁਏਜ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਆਪਦੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਪੇਨ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਈਵਨ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਲਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ, ਉਹ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆ, ਉਧਰ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਪੇਨਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਸੈਂਟਰਲ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਜਨੂਬੀ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਖਸੂਸੀ ਤੌਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪੇਨਾਂ ਲਾਂਚ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ। आपकी बात आ गई आपकी बात सब अपनी जो मादरी ज़बान है, मुकामी ज़बान है, उसके अंदर जो कंपेन को लॉन्च करना ज़्यादा मौसर साबित हो सकता है। नाज़रीन, आपने हमारे मेहमानों की गुफ्तगू सुनी, हमने कोशिश की कि माहौलियात के ऊपर सिर्फ आपकी याद को ताज़ा करवा सके और आपको आपके एहसासात को ताज़ा करवा सके, उनको उनके अंदर उनकी एक अज़्म नौ कर सके और आपको ये याद करवा सके कि आज 5 मई को अक़वाम मुत्तहिदा के तहत पूरी दुनिया के अंदर माहौलियात के दिन के तौर पर मनाया जाता है। सिर्फ एक दिन मना लेना काफ़ी नहीं है, बल्कि आज ये इस दिन के मौके पे हमें इस बात का अज़म करने की ज़रूरत है कि हम बतौर शहरी हम अपनी ज़िम्मेदारियों को महसूस करेंगे और अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाएंगे और अपने माहौल को खूबसूरत बनाएंगे। आज 49 न्यूज़ माहौल को खूबसूरत बनाने वालों को अपना हीरो करार देता है और 49 न्यूज़ उन तमाम हीरोज़ को सलाम पेश करता है। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, अपना और अपने इस चैनल का ख़ास ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।